शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, तमाम सहाबा किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन मुरीद मुस्तफ़ा हैं, हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मुराद मुस्तफ़ा हैं। तमाम सहाबा किराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमाइन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस्लाम कबूल करने के लिए चलकर तशरीफ़ लाए, लेकिन हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु वो हस्ती है कि जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बैतुल्लाह की चौखट पकड़कर मांगा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, अना समरतु दावती अबा इब्राहिम, मैं अपने बाप इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ का समर हूँ, यानी दुआ है खलील हूँ, अताए रब्बे जलील हूँ। इसी तरीके से हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का समर है, यानी अताए रब है, दुआए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं, या रब्बुल आलमीन अल्लाहुम्मा अइज़्ज़ल इस्लाम बि उमर इब्न खत्ताब औ बि अमर इब्न हश्शाम। ऐ अल्लाह, अगर तू इस्लाम को इज्जत देना चाहता है, अगर तू ये चाहता है कि इस्लाम सिर्फ मक्का तक महदूद ना रहे, मक्का से मदीना की तरफ जाए, पूरी रूए जमीन पर इस्लाम छा जाए, तो या अल्लाह मक्का की धरती पे दो बहुत बड़े मजबूत इंसान हैं, एक का नाम अमर इब्न हश्शाम यानी अबू जहल है और दूसरे का नाम उमर इब्न खत्ताब है। या अल्लाह तू ही जानता है कि इस्लाम के लिए कौन मुफीद है, या अल्लाह तू ही जानता है कि इस्लाम को इज्जत किन की वजह से मिलेगी, इस्लाम बुलंदी पर किन की वजह से पहुंचेगा। या अल्लाह एक का नाम अबू जहल और एक का नाम उमर इब्न खत्ताब है, जो तुझे पसंद हो इस्लाम के लिए या अल्लाह उसे कबूल कर ले। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, दुआ की कबूलियत का वक्त आ गया, उमर जा रहा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के लिए। मैं तफसील में नहीं जाना चाहता, रास्ते में सहाबी मिले, कहा उमर कहाँ जाने का इरादा है। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या कहा, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को शहीद करने के लिए जा रहा हूँ। सहाबी रसूल गालिबन हजरत साद इब्न अबी वक्कास थे, फरमाने लगे तुम हुजूर को शहीद करने के लिए जा रहे हो, पहले जाओ अपनी बहन के घर को संभालो। खैर अपनी बहन के घर के अंदर गए, फातिमा बिनते खत्ताब मौजूद हैं, कुरान पढ़ रही हैं। हजरत फातिमा बिनते खत्ताब को मारा पीटा। हजरत फातिमा बिनते खत्ताब के जो अल्फाज थे वो भी बड़े अजीब थे। कहा भाई उमर, तेरी रगों के अंदर अगर खत्ताब का खून है तो मेरी रगों के अंदर भी खत्ताब का खून है, तू मार मार के थक जाएगा, मैं मार खा खा के नहीं थकूंगी। क्यों? इसलिए कि जहां खत्ताब का खून रगों के अंदर दौड़ रहा है, वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी मेरी रगों के अंदर दौड़ रही है। खुलासा यह है, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दारे अरकम में मौजूद हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु दो सहाबा के साथ चले हैं, दारे अरकम पर पहुंचे, दरवाजे पर दस्तक दी, अंदर से आवाज आई कौन? जवाब मिला उमर इब्न खत्ताब। सहाबा किराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन ने तलवारें निकाल ली। क्यों? इसलिए कि उस वक़्त उमर इब्न खत्ताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का दुश्मन था। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा तलवारें ना निकालो, अगर आया है उमर इस्लाम कबूल करने के लिए इस्तकबाल करेंगे, अगर उमर आया है मुझे कत्ल करने के लिए तो फिर वो अकेला है, हमारी तादाद ज्यादा है, हम अपनी तलवारों से उसका काम तमाम कर देंगे। दरवाजा खुला, उमर इब्न खत्ताब आया, गर्दन झुकी हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कुर्ता मुबारक के दामन को पकड़कर यूं झटका दिया, फरमाया उमर आज इस्लाम कबूल नहीं करोगे तो कब करोगे? फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर आया था आपकी गर्दन लेने के लिए, आपका सर लेने के लिए, लेकिन अब पहुंचा है अपना सर देने के लिए, मुझे कलमा पढ़ाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमा पढ़ाया। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मजलिस में नारे तकबीर की सदा बुलंद हुई। फारूक आजम ने इस्लाम कबूल किया। अल्लाह ने आसमान से जिब्रील अमीन को भेज दिया। जिब्रील अमीन क्या कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर के इस्लाम लाने पर सिर्फ आप खुश नहीं
عمر کے اسلام لانے پر صرف صحابہ خوش نہیں، آسمان کے فرشتے بھی خوش ہیں، اللہ رب العزت بھی خوش ہیں۔ خیر، بات آگے چلتی رہی۔ ایک وقت ایسا بھی آیا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہیں، نماز کا وقت ہوا، اذان دینے والے نے اذان دی اور صفیں سیدھی ہو گئیں، وضو کر کے لوگ آ گئے، صحابہ صفوں میں بیٹھ گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پہ چڑھنے لگے۔ فاروق اعظم نے کیا کہا؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیا ہو رہا ہے؟ عمر تجھے پتہ ہے نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین نے کیا فرمایا؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بھی پتہ ہے نماز کا وقت ہو گیا ہے، لیکن نماز یہاں کیوں؟ نماز وہاں کیوں نہیں؟ یعنی نماز یہاں دار ارقم میں کیوں؟ نماز بیت اللہ میں کیوں نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر اپنے رشتہ دار ہیں، اپنے قریبی ہیں، لیکن بیت اللہ میں نماز نہیں پڑھنے دیتے، تو اسی لیے میں نہیں چاہتا لڑائی ہو، میں نہیں چاہتا فساد ہو، میں نے کہا چلو دار ارقم میں نماز پڑھ لیں۔ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا جواب دیا؟ میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمر کے اسلام لانے سے پہلے بھی نماز یہاں، عمر کے اسلام لانے کے بعد بھی نماز یہاں، تو پھر عمر کے اسلام لانے کا فائدہ کیا ہوا؟ اب نماز یہاں نہیں، اب نماز بیت اللہ کے اندر ہوگی۔ سب سے پہلی نماز جن کے کہنے پہ پڑھی گئی ہے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں گرامی قدر سامعین، آج کسی نے مسجد بنا دی، مسجد بننے کے بعد جب نمازی نماز پڑھنے کے لیے آئیں گے تو جہاں نمازیوں کو نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا، وہاں مسجد بنانے والے کو بھی اس کا ثواب ملے گا۔ اسی طریقے سے سب سے پہلی نماز جو بیت اللہ کے اندر پڑھی گئی، جس کے کہنے پہ پڑھی گئی، وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ آج دیکھیے مسجد حرام کے اندر ایک نماز اکیلے پڑھیں تو 1,00,000 نماز پڑھنے کا ثواب ہے، جماعت کے ساتھ پڑھیں تو آپ دیکھیں 27 لاکھ نماز پڑھنے کا ثواب ہے۔ اس وقت سے لے کر آج تک فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز کی ابتدا کرائی، ہزاروں کا نہیں لاکھوں کا مجمع مسجد حرام کے اندر ہوتا ہے، جماعت کے ساتھ پھر کتنے پڑھنے والے ہوتے ہیں۔ عمرے کے موقع پر تعداد دیکھیں، حج کے موقع پر تعداد دیکھیں، لاکھوں کا اجتماع۔ جہاں ان نماز پڑھنے والوں کو نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا، وہاں فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی ثواب ملے گا، لیکن نماز پڑھنے والوں کے ثواب میں بھی کمی نہیں آئے گی۔ گویا کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی نیکیاں اتنی کہ جن کو میں اور آپ شمار نہیں کر سکتے، ہمارے کیلکولیٹر کمپیوٹر جواب دے جائیں، اتنی نیکیاں ہیں۔ نتیجہ نکالتا ہوں، ایک دن یہی فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس میں بیٹھے ہیں، حضرت ابو بکر صدیق کی ران مبارک کر حضرت عمر نے ہاتھ مارا، فرمایا بھائی ابو بکر۔ آپ حضرت ابو بکر صدیق متوجہ ہوئے، فرمایا بھائی عمر کیا کہنا چاہتے ہو؟ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بھائی عمر، میری زندگی کی ساری نیکیاں آپ لے لیں، نیکیاں اتنی کہ میں اور آپ شمار نہیں کر سکتے۔ فرمایا میری زندگی کی ساری نیکیاں آپ مجھ سے لے لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار ثور میں جو آپ نے وقت گزارا ہے، ایک رات کی نیکیاں مجھے دے دیں۔ گرامی قدر سامعین، دیکھیے حضرت ابو بکر صدیق نے غار ثور میں کیا کیا؟ ذات محمد کا دفاع کیا اور کچھ بھی نہیں کیا۔ تو معلوم یہ ہوا نماز پڑھنا نیکی، لیکن سب سے بڑی نیکی نہیں۔ قرآن کی تلاوت کرنا نیکی، سب سے بڑی نیکی نہیں۔ زکوٰۃ ادا کرنا نیکی، لیکن سب سے بڑی نیکی نہیں۔ حج کرنا نیکی، لیکن سب سے بڑی نیکی نہیں ہے۔ رات کو تہجد پڑھنا نیکی، لیکن سب سے بڑی نیکی نہیں۔ سب سے بڑی نیکی اگر ہے تو وہ ذات محمد کا دفاع ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو حضرت ابو بکر صدیق کو فرمایا میری زندگی کی ساری نیکیاں لے لیں، رات کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا دفاع کیا تھا، وہ نیکی آپ مجھے نیکیاں دے دیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت اور عظمت کتنی ہے۔ تو اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو عقیدہ ختم نبوت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گرامی قدر سامعین، اگر اللہ رب العزت ختم نبوت کا کام آپ سے لیتے ہیں تو یہ اپنے لیے سعادت سمجھے کہ اللہ رب العزت نے مجھے اس قابل بنایا ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا کام کر رہا ہوں۔ یہ کام ہر ایک کو نہیں ملتا، سعادت مند لوگوں کو اللہ رب العزت عطا کرتے ہیں۔
اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو موت تک عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ اور دفاع کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ مجھے اور آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت حرمت پر مر مٹنے والا بنا دے۔ میں نے جو کہا اللہ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق